بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، ویلکم ٹو دس چینل ایوری تھنگ اسٹائل. امید ہے کہ ہمارے ویورز بہت خوش ہوں گے، خیریت سے ہوں گے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو ایسے ہی خوش رکھیں، خیریت سے رکھیں اور آپ ہمیشہ ہنستے مسکراتے رہیں. ویورز، آج کی ویڈیو میں آپ کو ہم ڈفرینٹ ڈیزائنس میں بہت ہی خوبصورت سے رنگس کے ڈیزائنس دکھائیں گے. گولڈ میں بہت ہی خوبصورت سے یہ گولڈ میں رنگس آپ کو دکھائی جائیں گی. آپ کو ان میں ہیوی ڈیزائنس بھی دکھائے جائیں گے، لائٹ ویٹ میں بھی دکھائے جائیں گے. آپ کو یہ ڈائمنڈ میں بھی دکھائی جائیں گے اور پیور گولڈ میں بھی دکھائی جائیں گی. اس کے علاوہ آپ کو ان میں انگیجمنٹ رنگس کے ڈیزائنز بھی دکھائے جائیں گے، ویڈنگ رنگس کے ڈیزائنز بھی دکھائے جائیں گے اور کیجول ویئر کے لیے سمپل اینڈ سٹائلش سی رنگس کے ڈیزائنز بھی دکھائے جائیں گے. بہت ہی خوبصورت، بہت ہی سٹائلش اور امیزنگ یہ رنگس کے ڈیزائنز ہم اپنے ویورز کے لیے لے کر آئے ہیں اس ویڈیو میں. امید ہے کہ ہمارے ویورز کو ویڈیو پسند آئے گی اور آپ اسے آئیڈیاز کیری کر سکو گے. تو ویڈیو کا اینڈ تک دیکھیے گا اور ہمیں فیڈ بیک ضرور دیجیے گا ویڈیو آپ کو کیسی لگی، تاکہ ہم آپ کو مزید بہترین اور خوبصورت سے ویڈیوز دکھا سکیں آپ کی پسند کے مطابق. ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ہم اپنے ویورز کو بہت ہی خوبصورت ویڈیوز دکھائیں، ڈفرینٹ ٹائپ کے ڈیزائنز دکھائیں، بہترین سے آئیڈیاز دکھائیں. تو ویورز، ہمیں فیڈ بیک ضرور دیجیے گا اور مزید بہترین سے ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کے ساتھ ٹچ میں رہیے گا. آپ کو اس چینل پر پلس سائز، سلیم فٹ، مدر آف برائڈ، اوور 40 وومنس اور ٹین ایجرس کے لیے ڈفرینٹ ٹائپ کی کلیکشن دکھائی جائے گی، جن میں آپ کو ڈریسز بھی دکھائے جائیں گے، شوز اور ہینڈ بیگس بھی دکھائے جائیں گے. اس کے علاوہ آپ کو لیٹسٹ ڈیزائن میں جیولری دکھائی جائے گی. آپ کو کروشٹ میں بہت ہی بہترین کلیکشن دکھائی جائیں گی، ڈریسز کی، شالس کی، ہینڈ بیگس کی. اس کے علاوہ کلر کمبینیشن کے آئیڈیاز اور امبرائڈری کلیکشنز بھی دکھائی جائیں گے ہمارے ویورز کو. تو اگر ابھی تک آپ نے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو آپ اس چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے اور آنے والے مزید لیٹسٹ آئیڈیاز اور لیٹسٹ ویڈیوز بھی دیکھتے رہیے، آپ کو ہمیشہ اویلیبل رہیں گے. اور ہمیں کامنٹ سیکشن میں کامنٹ کیجیے گا یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی اور اس ویڈیو کو اپنے ریلیٹڈ لوگوں سے شیئر کیجیے گا، تاکہ آپ سے ریلیٹڈ لوگ بھی اس چینل پر آئیں اور ڈفرینٹ ٹائپ کی کلیکشن دیکھیں اور آئیڈیاز کیری کریں. اگر آپ کی کوئی سجیشن ہو ہمارے لیے یا پھر آپ اپنے پسند کے مطابق کوئی ویڈیو دیکھنا چاہیں تو آپ اپنے سجیشنز، اپنے آئیڈیاز ہمارے ساتھ شیئر کر سکتے ہیں. ہم نیکسٹ ویڈیوز آپ کی ڈیمانڈ کے مطابق بنانے کی کوشش کریں گے. ان شاء اللہ آپ کو پسند آئیں گی نیکسٹ ویڈیوز بھی. امید ہے کہ ہمارے ویورز کو یہ ویڈیو پسند آ رہی ہوگی، تو ہمیں کامنٹ سیکشن میں کامنٹ ضرور کیجیے گا. ویڈیو کا اپنے ریلیٹڈ لوگوں سے شیئر کرنا نہیں بھولیے گا. اگر آپ اس کلیکشن کو پرچیز کرنا چاہیں تو آپ انہیں ڈسکرپشن میں دیے گئے لنک سے پرچیز کر سکتے ہیں یا پھر آپ انہیں یاسین جیولر سے بآسانی پرچیز کر سکتے ہیں. آپ کو بہترین کلیکشن ملے گی، بہت ہی بہترین ڈیزائنز ملیں گے. تو ویورز، اسی طرح ہمارے چینل کے ساتھ ٹچ میں رہیے گا، بہترین سے ویڈیوز دیکھتے رہیے گا. ہم آپ کے لیے نیکسٹ ویڈیو لے کر آئیں گے. نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ. تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو اینڈ تھینکس فار